बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मरीम नवाज शरीफ ने आज हलफ उठा लिया है। अभी तो असम्बली का हलफ उठाया है, लेकिन हुकूमत साजी का अमल शुरू हो गया है। यही अमल सिंध में भी शुरू हो गया है। वहाँ पर भी नॉमिनेट कर दिए गए हैं वज़ीर आला, स्पीकर और डिप्टी स्पीकर। पंजाब में उसका इलेक्शन का अनाउंसमेंट हो गया स्पीकर और डिप्टी स्पीकर की, लेकिन कुछ लोग गायब हो गए हैं। जी हाँ, पीटीआई का नामजद करदा वज़ीर आला अंदर चला गया है। वैसे तो अंदर इमरान रियाज भी हैं। इन दोनों की क्या कहानी है, और असल कहानी तो कमिश्नर की है और चौकीदार की है, जो अपने वीडियो बयानात से भाग गए हैं। लेकिन जो नहीं भागा वो कह रहे हैं कि हमने ख़त लिखना है, यानी शिकायत ही लगानी है। और वो है इमरान खान साहब, जिन्होंने शिकायत लगानी है, लेकिन उनकी तबीयत में कुछ मसाइल आ गए हैं। अब उन्हें डॉक्टर्स की ज़रूरत पेश आ गई है। तो जनाब इमरान खान साहब के दांतों का मसला है और उसके लिए उन्हें डॉक्टर की ज़रूरत है। वैसे तो ये बड़ा नॉर्मल सा नेचुरल सी बात है। किसी भी शख्स को किसी भी स्टेज पर किसी भी वक्त किसी बीमारी की वजह से, किसी मसले की वजह से डॉक्टर की ज़रूरत पेश आ सकती है, इलाज की ज़रूरत पेश आ सकती है। ये सारी नॉर्मल चीज़ें हैं। लेकिन पीटीआई वाले वो लोग जो दीगर पार्टियों के रहनुमाओं पर हमेशा शोर मचाते थे कि इन्हें तो जाती अदालत में ज़रूरत पड़ जाती है डॉक्टर्स की और ये हॉस्पिटल चले जाते हैं, लगता है बातें कुछ उस तरफ भी जानी है। असल मसला क्या है, इस बीमारी के अलावा, मतलब ये बिल्कुल जेन्युइन बीमारी भी हो सकती है, मैं इस बात को मानते हुए, मसला ये कि गर्मियाँ आ रही हैं और इमरान खान साहब के बकौल एसी तो उतार देना चाहिए। तो एसी भी नहीं होगा, दीगर मसाइल भी होंगे, तो किस तरह वक्त गुजरेगा। सर्दियों में तो खैर थी। अच्छा, वैसे उन्हें बड़ा प्रोटोकॉल मिल रहा है खान साहब को, जितनी सहूलतें हैं उसमें जेल में, इस तरह की सहूलतें दीगर लोगों को नहीं मिलती रही हैं। जितनी मुलाकातें, जितने बयानात, जितने मज़ामीन, जितने ट्विटर और पता नहीं क्या क्या चीज़ें, फॉर श्योर उसमें बाहर से भी सपोर्ट है, लेकिन वो उनकी टीम्स बैठी हुई हैं, लेकिन अंदर भी काफ़ी कुछ उनको मिल रहा है। मरीम नवाज के आने के बाद क्या ये सब कुछ इसी तरह जारी रहेगा, ये इमरान खान साहब के लिए परेशानी की बात है। तो ये जो डेंटल ट्रीटमेंट से बात शुरू हुई है, ये कहीं आगे भी जा सकती है। और फाइनली हुकूमतों की तश्कील के बाद कोई डील, कोई एनआरओ, कोई बाहर जाना, कोई हॉस्पिटल जाना, ये सारी चीज़ें होनी है। अच्छा, पहले भी होती रही थी, अब फिर होनी है। हाँ, कोई एक्स्ट्रा ऑर्डनरी सी सिचुएशन हो तो फिर शायद ना हो, लेकिन नॉर्मल हालात ये है कि ये सभी कुछ होगा। और मरीम नवाज साहिबा ने आज पंजाब असम्बली की मेंबर के तौर पे गोल्डन बुक पे दस्तखत कर दिए। तमाम मेंबर्स मौजूद थे, लेकिन वो जो खदशा था वो थोड़ा थोड़ा सा मौजूद रहा, जो मैंने पहले भी जिक्र किया था कि स्पीकर कुछ थोड़ी सी प्रॉब्लम्स क्रिएट कर सकते हैं। इजलास ज़ाहिर है गवर्नर ने बुलाना था, लेकिन कंडक्ट तो स्पीकर ने करना था, और वही हुआ, थोड़ा सा लेट होता होता। और उनका ख्याल ये था कि फ़लाँ को भी बुलाओ और उसको भी बुलाओ, ऑर्डर हैं, ये सारी चीज़ें बहरहाल। लेकिन फाइनली वो हलफ हो गया। दोनों पार्टियों के अरकान वहाँ मौजूद थे, मरीम नवाज साहिबा समेत उनकी पार्टी के लोग, और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल, वैसे तो पीटीआई के लोग हैं, लेकिन चूंकि पार्टी का नाम अब सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल है, तो वो लोग भी मौजूद थे। और नारेबाजी भी हुई एक दूसरे के साथ। और पहले इजलास में नून लीग ने, मतलब वो जो काम ऑपोजिशन ने, सिर्फ ऑपोजिशन ने करना होता था, वो बराबर टक्कर के लोग समझ लें आप ये समझे कि अब उन्होंने टक्कर के लोगों वाला काम करने का प्लान किया और घड़ियां उठाकर घड़ी चोर के नारे लगा दिए। अच्छा, वो काफ़ी ज़्यादा ये शोर मचा। वैसे तो नून लीग वाले सब लोग नवाज शरीफ साहब की तस्वीरें भी लेकर आए थे। ये जेस्चर की, ज़ाहिर है वो पार्टी के सरबराह हैं, मतलब वो लीडर हैं ओवरऑल, तो इस वजह से लोग उनसे मोहब्बत भी करते हैं, उनकी पार्टी के लोग। तो वो अपने उनके नवाज शरीफ साहब के पोस्टर्स, बड़ी बड़ी तस्वीरें लेकर आए हुए थे। मरीम नवाज साहिबा खुद उनकी तस्वीर गोद में रख के बैठी रहीं। मरीम औरंगज़ेब साहिबा भी वहीं थी, दीगर तमाम अरकान। तो लग ये रहा है कि बड़ी गर्मा गर्मी होगी खूब, मतलब जो है ना, आसान वाला नहीं होगा ये काम। रोज़ की धींगा मुश्ती, नारेबाजी, लड़ाइयाँ, ये सब कुछ चलता रहेगा। असलम इकबाल साहब नहीं पहुंच सके, उनके बारे में खबर ही। असलम इकबाल साहब पीटीआई के नामजद वज़ीर आला पंजाब के लिए, और उनके लिए खबर ये है कि वो शायद गिरफ्तार हो गए हैं। अच्छा, केपी की अदालत ने तो बड़ा ही खुला सा ऑर्डर था कि खबरदार इनको कुछ नहीं कहना, और आईजी केपी उनकी हिफाजत करें। लेकिन ज़ाहिर है जब वो पंजाब में आ जाएंगे तो आईजी केपी उनकी हिफाजत नहीं कर सकेंगे, यहाँ से वो गिरफ्तार भी हो सकते हैं। और गिरफ्तार तो इमरान रियाज भी हो गए हैं। उनकी एक तस्वीर तो हथकड़ियाँ लगी हुई भी सोशल मीडिया पे चल रही है, लेकिन अभी इन चीज़ों के बारे में बहुत ऑथेंटिक खबर नहीं होती। सोशल मीडिया पे कुछ चीज़ें फैब्रिकेटेड और
فوٹوشاپ اور اس طرح کی بہت ساری چیزیں آ جاتی ہیں، لیکن بار ان کی گرفتاری کی کل شام سے خبریں ہیں۔ اچھا، وہ بھی جس طرح سے بات چیت کر رہے تھے، ایک تو خیال یہ ہے کہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب کے حوالے سے جو ایشو چل رہا ہے، جس پہ کافی وضاحتیں بھی آ گئی ہیں، مگر اس پہ جب ڈیٹیل میں جانے کی ضرورت نہیں، میرا خیال ہے وہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ پنجاب گورنمنٹ نے بھی ریویو بھی فائل کر دیا تھا، وہ اس کا واحد اور بہترین حال تھا، یوں کہہ لیں کہ جس میں اگر کسی کو کوئی کنفیوژن ہے اس ورڈنگ پر جو اس میں فیصلے میں دی گئی ہے، تو میں بھی وہ بھی دور ہو جائے گی اس میں۔ بہرحال سپریم کورٹ کی طرف سے بھی وضاحت آ گئی ہے، چیف جسٹس صاحب کی طرف سے بھی وضاحت آ گئی ہے، میرے خیال اس پہ مذہب کارڈ کو استعمال کر کے انتشار پھیلانا اور فساد اور دنگا اس طرف نہیں جانا چاہیے۔ اور دوسری طرف سندھ میں بھی معاملات حکومت سازی کی طرف چل پڑے ہیں۔ اچھا، پنجاب میں اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کا الیکشن ہونا ہے صبح، اور سندھ میں بھی اسپیکر ڈپٹی اسپیکر کے تو الیکشن ہونے ہیں، لیکن ان کا کل حلف ہونا ہے، اور انہوں نے اپنے امیدواروں کا اعلان کر دیا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی میں ان کی میٹنگ تھی، اور اس کے بعد پارٹی کی میٹنگ کے بعد بلاول بھٹو صاحب نے اعلان کیا، مراد علی شاہ صاحب تیسری مرتبہ وزیر اعلیٰ بننے جا رہے ہیں۔ اچھا، ان کے لیے چیلنجز بہت ہے، خود بلاول بھٹو نے یہی کہا ہے کہ پینے کا پانی بہت بڑا مسئلہ ہے، اس کے لیے کام کرنا چاہیے، کرپشن پہ زیرو ٹالرنس ہونی چاہیے، نہیں ہونی چاہیے، اور جو پرسیپشن بھی ہے وہ بھی مینیج کرنے کی ضرورت ہے، ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے اپنے اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کے ناموں کا اعلان کیا، جس میں اویس شاہ اسپیکر اور نوید اینتھنی جو ہیں ہمارے مائنورٹیز سے تعلق رکھنے والے، ان کو انہوں نے ڈپٹی اسپیکر کے طور پہ نامزد کیا ہے۔ ایک دو دن میں یہ ساری چیزیں اپنی حتمی مراحل کی طرف چلیں گی۔ وفاقی حکومت کی بھی تشکیل ہونی ہے، وفاق میں ظاہر شہباز شریف صاحب اپنی ٹیم کے حوالے سے کام کریں، ٹیم کے حوالے سے پنجاب میں بھی کام ہو رہا ہے اور کچھ نام فائنل ہو رہے ہیں۔ ہاں، ملک احمد جو ہے وہ اسپیکر کے طور پہ نامزد کر دیا گیا انہیں، تو یہ بڑی تیزی سے جو ہے نا یہ چیزیں اگلے 3 سے 4 دن میں مکمل ہو جائیں گی، حکومتوں کی تشکیل۔ کے پی میں صرف مسئلہ رہے گا، اور اس کی وجہ میں اس طرف آتا ہوں کہ جو ان کا پلان ہے اپنا عمران خان صاحب کا، وہ انتشار اور لڑائی جھگڑا وہ سارا اس کی وجہ سے پرابلم آ رہی ہے، اور انہوں نے وہاں پہ جس قسم کا وہ نامینیٹ کیا ہے علی امین گنڈا پور صاحب، میرے خیال ہے اس کی وجہ سے کچھ مسائل رہیں گے، اور ان کے وہی پالیسی ہر طرف نظر آ رہی ہے۔ آئی ایم ایف کو خط کے حوالے سے بھی انہوں نے کہا کہ ہم نے خط لکھ دیا ہے۔ اچھا، اور خط کیا ہے؟ جو ویسے تو اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کے مندرجات بتائیں گے، لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے، لیکن اصل مسئلہ یہی ہے کہ پاکستان کو پیسے نہ دیں، اگر میری حکومت نہیں ہے تو پاکستان کو پیسے نہ دیں۔ اور یہ ہم پہلے بھی سن چکے ہیں، وہ شوکت ترین صاحب نے جب صوبائی وزرائے خزانہ کو کال کی تھی، جو کال پکڑی گئی تھی، مارکیٹ میں آ گئی تھی، مطلب یہ انتہائی افسوس کی بات ہے۔ آپ کے سیاسی مسائل اپنی جگہ ہیں، آپ سے زیادتی بھی ہو سکتی ہے، دھاندلی بھی ہو سکتی ہے، کہیں بد انتظامی بھی ہو سکتی ہے، انفیئر مینز بھی استعمال ہو سکتے ہیں، سارا کچھ پاسبل ہے، غلط سزائیں بھی ہو سکتی ہے، غلط مقدمات بھی ہو سکتے ہیں، سارا کچھ ممکن ہے۔ میں ان میں سے کسی چیز سے اس کو جو ہے نا رول آؤٹ نہیں کر سکتا، یہ ساری چیزیں ممکن ہیں، لیکن کیا پاکستان سے بھی زیادہ ضروری ہیں؟ مطلب اس چیزوں کو ٹھیک کرنا ہے، اور یہ ہماری آپ کی ہی ذمہ داری ہے، ان سیاستدانوں کی ذمہ داری ہے، لیکن کیا اس کے لیے اپنے ملک کو بھی داؤ پہ لگا دینا چاہیے؟ میرا خیال ہے ہم سب کو سوچنا چاہیے۔ ہم نے ٹھیک کرنی ہے، میں ان کی جو ان کے تحفظات ہیں، جو ان کے مسائل ہیں، اس سے بالکل نہیں انکار کر رہا، لیکن کیا پاکستان کی کاسٹ پہ یہ ہونا چاہیے؟ یہ انہیں سوچنا ہوگا۔ اور جو باقی کام ہوئے، کمشنر صاحب جنہوں نے بڑا دھاندلی کے الزام لگائے تھے، اب معافی مانگتے پھر رہے ہیں کہ نہیں جی یہ ہو گیا تھا، مجھے تو فلاں نے کہا تھا۔ اچھا، وہ جو فلاں نے کہا تھا انہوں نے بھی پھنستا ہے، اس کے بھی ایک آدھ دن میں ساری تفصیلات سامنے آ جائیں گے۔ وہ جو فلاں جنہوں نے ان سے ڈیل کی تھی پی ٹی آئی کی طرف سے، وہ سارے کیس اور وہ سارا ایجنڈا جو ہے کھل کے سامنے آ جائے گا۔ اور اسی طرح وہ جو ایک صاحب کا دے دیا نا کہ میں نے دھاندلی کیا اور میں تو توبہ کرتا ہوں آئندہ ایسی ڈیوٹی نہیں کرنی، وہ بھی چوکیدار نکلے اس تعلیمی ادارے کے۔ تو اس طرح کی چیزوں سے اب ان کی جو ویڈیو آ گئی ہے، یہ سارے ان ساری چیزوں کے ساتھ ساتھ میں پھر کہوں گا مسائل اپنی جگہ موجود ہیں۔ میں آئی کانٹ سے کہ وہ 100% سب کچھ فیئر تھا اور سارا ہی کچھ الزامات غلط ہیں، لیکن جس طرح سے کیے جا رہے ہیں، وہ 180 سیٹیں جب ہمارے دوست کہتے ہیں، میں کہتا ہوں یار 180 کی کیا ضرورت ہے، پھر 266 پوری کر لیں، 400-500 کر لیں، مطلب اس طرح تو پھر اسی طرح سے ہی۔ مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے اس ملک کو آگے لے کے چلنا ہے، یہ آج کے مسائل نہیں ہیں، یہ آج کی خرابیاں نہیں ہیں، اس میں تمام حکومتیں ذمہ دار ہیں جنہوں نے اپنے اپنے دور میں چیزوں کو ٹھیک نہیں کیا۔ نئی حکومت آ رہی ہے، اب اس کی ذمہ داری ہے، اپوزیشن کی ذمہ داری یہ بن رہی ہے کہ اب ان کے ساتھ بیٹھ کر ان مسائل کو حل کرائے، تاکہ ہم آئندہ اس قسم کے جھنجٹ میں پڑنے کے بجائے
جو عوام کی خدمت کا منشور ہے وہ دیں اور عوام کی خدمت کر کے اس ملک کو ترقی کی راہ پہ آگے کی طرف لے کے جا سکیں. شکریہ.